मैं बेयकीनी से उसे देख रहा था। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? तुम चाहती हो मैं दूसरी शादी करूं? हद होती है किसी चीज की नौशीन। मैं नागवारी भरे लहजे में बोला। इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है। प्लीज समझने की कोशिश करो ऑन। 1 डेढ़ साल की बात होगी। वो मेरा हाथ थामते हुए बोली, ये बिल्कुल नामुमकिन है। मैं ऐसा नहीं करूंगा। और तुम्हें क्या लगता है कौन तैयार होगा मुझसे शादी करने के लिए? वो भी सिर्फ 1 साल के लिए। मिसाल के तौर पर अगर 1 साल या 1.5 साल के लिए शादी हो गई और अगर हमारा काम पूरा ना हुआ तो? मैं तलख लहजे में बोला, तो और क्या करूं? इससे पहले कि तुम्हारी फैमिली ये फैसला करे, मैं ये करना चाहती हूँ। वो चीख उठी थी, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है और मेरी फैमिली जब तक मैं ना चाहूँ कोई फैसला मेरे लिए नहीं ले सकती। मैं सर्द लहजे में बोला, तुम्हारी माँ तो दबे दबे लफ्जों में कई बार ये कह चुकी है और कितना कहेंगी। और मैंने मामा को सब कुछ बता दिया है और उन्होंने मुझे ये मशवरा दिया है। उन्होंने कहा है कि इससे पहले कि तुम इस बारे में सोचने लगो, मैं खुद ही तुम्हें इस चीज़ के लिए माइल करके तुम्हें तुम्हारा वारिस दे दूं। वो तेज लहजे में बोली तो मैं इस्तेज़ाइया अंदाज में उसे देखने लगा। ओह, तो ये तुम्हारी माँ की पढ़ाई पट्टियां हैं जो तुम मुझे यहाँ आके सुना रही हो। हद होती है किसी चीज़ की। क्या तुम एक बार भी सोच चुकी हो कि तुम क्या कर रही हो? तुम आज तक मुझे किसी लड़की के साथ बात करते बर्दाश्त नहीं कर सकती और तुम किसी और औरत को मेरी बीवी बना रही हो। मैं सर झटक कर तल्ख लहजे में बोला, औरत को बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है और मैं ये बात सिर्फ इसलिए बर्दाश्त कर रही हूँ क्योंकि तुम्हें तुम्हारा वारिस मिल जाए और तुम जिंदगी भर मुझे पता है मेरे एहसान मंद रहोगे और तुम्हारी मेरे लिए मोहब्बत मजीद बढ़ती जाएगी। वो मुस्कुरा कर मेरे गले में बाहें हमाइल करते हुए एक अदा से बोली। तो मैं हार मानते गहरा सांस भरता रह गया। और तुम्हें क्या लगता है इस काम के लिए कौन राजी होगा? तुम किसी लड़की से कहोगी कि तुम माँ बनना चाहती हो इसलिए वो मुझसे शादी कर ले और एक बच्चा दे के तलाक लेके चली जाए, और अगर वो लड़की वापस ना गई तो फिर क्या करोगी? मैंने सर झटक कर कहा, इसकी फिक्र तुम ना करो। कोई ना कोई लड़की मिल ही जाएगी मुझे और लड़की ढूंढने का काम मुझ पे छोड़ दो। इसके अलावा बाकी रही तलाक नहीं लेकर जाएगी तो वो भी मुझ पे छोड़ देना। मैं नौशीन हूँ। तुम्हारी जिंदगी से किस को किस टाइम निकालना है अच्छी तरह से जानती हूँ। तुम्हें अगर ये लग रहा है कि वो लड़की किसी बात पर ब्लैकमेल करेगी या पैसे ज्यादा मांगेगी तो फिक्र मत करो, मैं सब संभाल लूंगी। वो उसके रुखसार को चूमते हुए बोली और फिर अपना बैग उठाकर बाहर निकल गई और मैं गहरा सांस भरता अपने काम में मसरूफ हो गया। कुछ दिन के बाद वो मुझे लेकर कोर्ट पहुंची। वहां पर चादर में खुद को ढांपे एक लड़की खड़ी थी। फिर उस लड़की से मेरी कोर्ट मैरिज हुई और हम दोनों उसे लेकर घर के लिए निकल आए। घर पहुंचे तो सब लोग लाउंज में बैठे थे। ये कौन है बेटे? मेरी माँ खदीजा बेगम ने पूछा। ये आपका वारिस देने के लिए लाई गई है, आपके बेटे की दूसरी बीवी है, नौशीन ने कहा तो सब एक दूसरे को हैरानगी से देख रहे थे। मैं कुछ देर आराम करूंगा, मेरे सर में बहुत दर्द है, मैंने बोझल दिल से कहा और कमरे की जानिब बढ़ गया। नौशीन ने उस लड़की को ऊपर वाला एक कमरा दिया और फिर वो बाहर निकल गई। वो लड़की चादर उतार कर अपना चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रो दी। जिंदगी ने आज उससे बहुत बड़ा इम्तिहान लिया था। वो तो पहले ही बहुत सारे इम्तिहानात से गुजर रही थी, मगर आज उसके साथ बहुत बुरा हो चुका था। मुझे समझ नहीं आती तुमने उस लड़की को किस तरह मनाया और ये मानी क्यों? नौशीन कमरे में आई तो मैंने हैरत भरे लहजे में पूछा। तो नौशीन मज़े से सब बताने लगी और मैं तासुफ से उसे देख रहा था। वो एक स्कूल टीचर थी। उसकी उम्र 25 साल होने वाली थी, मगर शक्ल सूरत अच्छी होने के बावजूद उसका आज तक कहीं रिश्ता तय नहीं हुआ था। इतने रिश्ते आए मगर सिर्फ इस वजह से रिजेक्ट कर दी गई क्योंकि उसके माँ बाप जहेज नहीं दे सकते थे। उससे छोटी 2 बहनें हैं, एक 18 साल की और एक 20 साल की, और उसने अपनी बहनों की खातिर ये कड़वा घूंट पिया था। उसके बाप की 2 साल पहले हार्ट अटैक से वफात हो चुकी थी और माँ टेंशन से बेहाल थी। आज से कुछ दिन पहले उसके स्कूल में एक एनुअल फंक्शन था, वहाँ पे मैं भी गई थी। और जब मैडम ज़ेबा ने नौशीन से उसका तारुफ करवाते हुए कहा कि वो इस काम के लिए रेडी हो सकती है तो वो उनकी बात पर थोड़ी सी हैरान हुई। फिर नौशीन ने उससे कल होटल में मिलने के लिए बुलवाया और जब वो वहाँ पहुंची तो नौशीन उसी की मुंतजिर थी। आयज़ा, मैं लोगों के रिश्ते तय करवाती हूँ और तुम्हारी बहनों के भी हो सकते हैं अगर तुम मेरी बात मान लो, क्योंकि मैं एक रिश्ता करवाने का लाखों लेती हूँ, तो इसीलिए तुम्हारा मैं फ्री में करूँगी। बहुत अच्छे रिश्ते होंगे मगर उसके लिए तुम्हें मेरे शौहर से 1 साल के लिए शादी करनी होगी। नौशीन की बात पर उसने बेयकीनी से उसे देखा। ये आप क्या कह रही हैं? और 1 साल के लिए शादी करवाना चाहती हैं आप? आयज़ा ने हैरानगी से पूछा। क्योंकि मैं बहुत कुछ ट्राई कर चुकी हूँ मगर मैं किसी भी तरह माँ नहीं बन सकती।
اور میں نہیں چاہتی کہ میرا شوہر کچھ وقت گزرنے پر اس بات کی وجہ سے پریشان ہونے لگے۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے بنا جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تم کافی خوش شکل لڑکی ہو، تو تم 1 سال کے لیے میرے شوہر سے شادی کر لو، پھر بچہ ہونے کے بعد میں خود تمہاری کہیں اور جگہ شادی کروا دوں گی۔ نوشین ہمدانی نے کہا تو وہ لب بھینچ کر اسے دیکھنے لگی۔ اتنا مت سوچو، یہ بہت اچھا پروپوزل ہے تمہارے لیے، تمہاری بہنوں کا مستقبل سدھر جائے گا، میں ان کے لیے بہت اچھے رشتے ڈھونڈ کے تمہیں دوں گی، اس کے علاوہ تمہارا بھی رشتہ طے کرواؤں گی، باقی اس کے علاوہ تمہیں تمہاری منہ مانگی قیمت دوں گی اس بچے کے بدلے۔ نوشین نے کہا تو عائزہ کے اندر جیسے آگ سی لگ گئی۔ اس نے اس حسین ترین عورت کو دیکھا جو کہ انتہا کی مفاد پرست تھی۔ ایک ماں کے لیے اس کا بچہ کیا ہوتا ہے، اس بات کا آپ کو اندازہ نہیں ہے شاید۔ میں آپ کی تکلیف سمجھ سکتی ہوں، لیکن میں اپنا بچہ کسی کو نہیں دوں گی۔ جس بچے کو میں 9 مہینے تک اپنی کوکھ میں رکھوں گی تو میرا اس سے محبت کا عالم کیا ہوگا، اور میں اپنے بچے کو آپ کو کیسے دے سکتی ہوں؟ میرے اندر اتنا حوصلہ نہیں ہوگا، اس لیے آپ کسی اور کو دیکھ لیجئے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم بہت بڑی بے وقوفی کر رہی ہو، اپنی بہنوں کے متعلق سوچو، اپنے لیے سوچو۔ تم اتنے سالوں سے لوگوں کے سامنے شو پیس کی طرح جاتی ہو، کب تک اس طرح سے کرو گی؟ اگر میں تمہاری بہنوں کے رشتے نہ بھی ڈھونڈ کے دے سکی تو بھی میں تمہیں اتنے پیسے دوں گی کہ تم ان کا جہیز آسانی سے دے سکو گی، اور کوئی بھی ان کا ہاتھ تھامنے کے لیے تیار ہوگا۔ گاڑی، بنگلہ، جو بھی تم مانگو گی میں تمہیں دوں گی۔ نوشین نے تیز لہجے میں کہا۔ میں ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہتی، وہ سرد لہجے میں کہتی ہوئی مڑی۔ 1 منٹ، یہ میرا کارڈ رکھ لو، اگر تمہیں لگے کہ میری آفر تمہارے لیے قابل قبول ہے تو بس ایک بار فون کر دینا۔ نوشین نے اس کے پاس آ کر اپنا کارڈ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ اس نے چپ چاپ اسے تھام کر اپنے بیگ میں رکھ لیا، مگر اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ وہ اس عورت سے کسی بھی قسم کا کوئی رابطہ کرے گی۔ پھر وہ اپنے گھر پہنچی تو اس کی ماں رو رہی تھی۔ وہ انہیں دیکھ کے پریشان ہو گئی۔ کیا ہوا امی؟ عائزہ نے گھبرا کے پوچھا تو ان کے رونے میں مزید شدت آ گئی۔ میں نے زلیخا سے بولا تھا تمہارے رشتے کے لیے، مگر وہ کہتی ہے کہ جتنے بھی رشتے ہیں سب پہلے یہی پوچھتے ہیں کہ جہیز کیا دیں گے۔ میں کیا کروں، کیسے ہوگا یہ سب؟ کیا تم تینوں کی کبھی بھی شادی نہیں ہوگی؟ امی کیا ہو گیا آپ کو؟ اللہ پاک نے چاہا تو کوئی نہ کوئی سبب لگا ہی دے گا۔ عائزہ ان کا ہاتھ تھام کے بولی۔ تم لوگوں کی جگہ اگر ایک بیٹا ہوتا تو شاید میری مشکلات آسان ہو گئی ہوتی، مجھ پہ بوجھ ہو تم سب۔ ان کی بات پر عائزہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تو ہم آپ کے لیے اب بوجھ ہو گئے، ٹھیک ہے؟ پھر میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں۔ میری ایک میڈم ہے، وہ مجھے 1 سال کی شادی کی آفر کر رہی ہیں، اور اس کے بدلے وہ کہتی ہیں کہ میری دونوں بہنوں کی اچھی جگہ شادی کروائیں گی۔ عائزہ نے یہ کہتے ہوئے ساری بات سکینہ کو بتائی تو سکینہ کی آنکھوں میں ایک چمک سی کوندی۔ تو یہ شادی کے لیے ہاں کر دے؟ سکینہ کی بات پر عائزہ نے بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ یہ کیسی شادی ہے کہ میں 1 سال کے لیے شادی کروں، اور وہ بھی ان کو بچہ دینے کے لیے؟ عائزہ نے کرب بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں تو اس کے علاوہ اور کیا چاہتی ہے؟ ساری زندگی اسی طرح گزارنی ہے؟ ہاں ان کو بچہ دے دے، پھر ان کو بول دے کہ تمہاری کہیں اور اچھی جگہ شادی کروا دے، اور تمہاری دونوں بہنوں کی بھی۔ میرے سینے سے بھی یہ بوجھ ہٹ جائے گا، مان لے میری بات۔ سکینہ اس کے ہاتھ تھامتے ہوئے التجائیہ انداز میں بولی، تو وہ صدمے سے اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی۔ لا مجھے کارڈ دے، میں اس میڈم سے بات کرتی ہوں، سکینہ نے کہا تو اس نے چپ چاپ کارڈ نکال کے نمبر ملا کے ان کی طرف بڑھا دیا۔ دوسری طرف سے نوشین نے فون اٹھایا تو ماں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اس بات کے لیے ہاں بول دیا اور انہیں کل اپنے گھر بلایا۔ دیکھیں میں اپنے شوہر کو بچہ نہیں دے پائی، اس لیے میری مجبوری ہے، اور آپ کی بھی مجبوریاں ہیں۔ ہم دونوں ہی ایک دوسرے کی مجبوریوں کو سمجھتے ہوئے یہ قربانی دے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے، تو یہی سمجھ لیجئے آپ کی بیٹیوں کی بہت اچھی جگہ میں رشتے کرواؤں گی۔ اور رہی آپ کی عائزہ کی بات، تو جیسے ہی میرا شوہر اسے طلاق دے گا میں اس کے لیے بھی بہت اچھا رشتہ ڈھونڈوں گی، اس کے علاوہ 50 لاکھ دوں گی، ایک فلیٹ بھی دوں گی، گاڑی بھی دوں گی۔ نوشین کہتی جا رہی تھی اور برسوں کی ترسی سکینہ کی آنکھوں میں چمک سی دوڑ رہی تھی۔ ہمیں سب منظور ہے، آپ بتائیں آپ نے کس دن آنا ہے نکاح کے لیے؟ سکینہ نے تیز لہجے میں پوچھا۔ نکاح کے لیے ہم نے نہیں آنا، آپ کی بیٹی اکیلی آئے گی کورٹ میں، اور وہیں پہ نکاح ہوگا، اور آپ کی بیٹی اگلے 1 ڈیڑھ سال تک آپ سے ملنے بھی نہیں آئے گی، صرف فون پہ رابطہ رکھیے گا، اور نہ آپ لوگ ہمارے گھر آئیے گا۔ اگر آپ کو ہماری شرط منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں کوئی اور ڈھونڈ لوں گی، کیونکہ مجھے بہت ساری مل جائیں گی۔ نوشین نے سکینہ کا لالچ دیکھتے ہوئے اس کے گرد ایک جال سا بن دیا تھا۔ ارے نہیں نہیں، ہمیں ہر شرط منظور ہے، یہ کل آ جائے گی کورٹ، سکینہ نے کہا۔
اور پھر اگلے دن اسے کوٹ بھیج دیا۔ دیکھ لو لوگ اپنے لالچ میں کیا کیا کر جاتے ہیں۔ اپنی بیٹی کی خوشیوں کا گلا بھی گھونٹ دیا اس عورت نے۔ میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا بہت ساری ملیں گی تمہیں، یہ دولت سے ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، نوشین نے غرور بھرے لہجے میں کہا۔ تو میں نے تعصب سے اسے دیکھا۔ تم نے کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا ہے نوشی، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ میں تلخ لہجے میں بولتا رخ پھیر کر لیٹ گیا۔ کیا ہو گیا تمہیں؟ اس طرح کیوں کر رہے ہو؟ اور یہاں پہ ابھی تک کیوں بیٹھے ہو؟ جاؤ اس کے پاس اور جلد از جلد اپنا کام پورا کرو۔ میں اسے زیادہ دیر تمہاری زندگی میں برداشت نہیں کر سکتی، نوشین نے کہا تو میں لب بھینچ کے اٹھ کھڑا ہوا۔ جب کمرے میں آیا تو کھٹکے کی آواز پر اس نے سر اٹھا کے دیکھا تو میں اس کی حسین آنکھوں میں جیسے ایک پل کے لیے کھوس آ گیا۔ میں نے اپنی زندگی میں اتنی پیاری آنکھیں نہیں دیکھی تھیں۔ گندمی رنگت، ان پر یہ سیاہ آنکھیں اسے بہت حسین تر تو نہیں مگر پھر بھی اسے حسین بناتی تھیں۔ وہ نوشین کے مقابلے میں بہت کم صورت تھی، لیکن اس میں ایک عجیب سی کشش تھی جو کسی بھی مرد کو مائل کر سکتی تھی، اور میں بھی جیسے میسمرائز سا اس کی طرف بڑھا۔ میں چلتا ہوا اس کے پاس آ کے بیٹھا تو وہ کھسک کے تھوڑا سا دور ہو گئی۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارے ساتھ بہت برا ہوا ہے، لیکن میں پوری کوشش کروں گا کہ تمہارے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی زیادتی نہ ہو۔ نوشین نے تمہارے لیے یہی فیصلہ کیا ہے کہ وہ ہماری طلاق کے بعد تمہاری اچھی جگہ شادی کرے گی۔ تم فکر مت کرو، ایسے ہی ہوگا، تم آرام کر لو۔ میں بمشکل بولتا ہوا اٹھ کے صوفے پہ آ کے لیٹ گیا، سگریٹ پھونکنے لگا۔ میرے اندر عجیب سی ہلچل مچی تھی، دل پریشان تھا۔ میں وہیں لیٹے لیٹے سو گیا۔ اگلے کئی دن گزر گئے، میں اس کے قریب بھی نہیں گیا۔ آج طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے جب میں آفس سے آیا تو نوشین آئزہ پر چلا رہی تھی۔ تمہیں میں نے یہاں آرام کرنے کے لیے نہیں رکھا، بچہ چاہیے مجھے جلد از جلد، نوشین چیخ کر بولی۔ میں کیا کر سکتی ہوں، وہ میرے پاس نہیں آتے ہیں، آئزہ منمنا کے بولی۔ تو خود چلی جاؤ اس کے پاس، اسے لبھاؤ، اور مرد کو صرف اپنی خواہش سے غرض ہوتی ہے، وہ اسے کھلے الفاظ میں سمجھا رہی تھی، اور آئزہ سرخ چہرہ لیے کھڑی تھی۔ میں مرد ہو کر اس کی بات پر شرما گیا تھا۔ میں چپ چاپ کمرے میں آ گیا۔ کچھ دیر کے بعد نوشین دندناتی ہوئی کمرے میں آئی۔ تم آخر چاہتے کیا ہو؟ میرے لیے وہ لڑکی ناقابل برداشت ہے، پلیز ختم کرو یہ سب جلد از جلد، وہ غصے سے چلائی۔ نہیں کرتا ختم، اور مجھے یہ سب نہیں کرنا، میں کسی کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھا سکتا، تم اس لڑکی کو واپس بھیج دو، میں نے ماتھا مسلتے ہوئے کہا۔ وہ نہیں جائے گی، مگر میں جاؤں گی، اور تب تک نہیں آؤں گی جب تک یہ خوشخبری نہیں ملے گی۔ نوشین کی بات پر میں نے لب بھینچ کر اسے دیکھا، پھر وہ واقعی چلی گئی۔ میری طبیعت خراب تھی اور یہ جاننے کے باوجود وہ واپس نہیں آئی۔ میں تکلیف میں تھا مگر اسے میرا کوئی خیال ہی نہیں تھا۔ پھر ایک دن رات کو مجھے وامٹنگ سٹارٹ ہو گئی۔ میں نڈھال سا ہو کر بیٹھا، جبھی ایک ہاتھ کندھے پر آ ٹھہرا۔ میں نے سر اٹھایا تو آئزہ تھی۔ کیا ہوا، آپ ٹھیک ہیں؟ وہ آہستہ سے بولی۔ میں نے اپنی حالت بتائی تو وہ باہر نکل گئی۔ میں مایوس سا ہو کر لیٹ گیا، تنہائی کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد وہ واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں قہوہ تھا۔ یہ پی لیجئے، اس نے کہا تو میں نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ یہ قہوہ ہے، آپ کی وامٹنگ رک جائے گی، وہ بولی تو میں نے چپ چاپ اس کڑوے کسیلے قہوے کو اندر انڈیلا۔ پھر وہ مجھے بستر میں لٹاتی میرا سر دبانے لگی، مجھے جیسے راحت سی مل رہی تھی۔ نوشین نے 8 سال میں کبھی مجھ سے یہ تک نہیں پوچھا تھا کہ میں ٹھیک ہوں یا نہیں۔ میں ہی اس کے آگے پیچھے دیوانہ بنا رہتا تھا۔ بیمار ہوتا تھا تو وہ یوں ہی چھوڑ کر کٹی پارٹی میں چلی جاتی تھی، اور میں مائیگرین پیشنٹ تھا تو اس نے کبھی بھی میرا سر تک نہیں دبایا تھا۔ میں نے آہستہ سے تکیے سے سر اٹھا کر آئزہ کی گود میں رکھا۔ میں اس کے چہرے کو پہلی بار اتنے پاس سے دیکھ رہا تھا۔ ناک میں چاندی کی باریک سی تار ڈالی ہوئی تھی۔ گندمی رنگت میں اس کی نگاہوں کی تپش سے سرخی گھل رہی تھی۔ پلکیں جھکاتی اور اٹھاتی وہ میری دھڑکنوں میں انتشار پیدا کر رہی تھی۔ پھر میری آنکھیں نیند سے بوجھل ہوتے بند ہو گئیں، مگر میری نگاہوں میں جیسے اس کا چہرہ بس چکا تھا۔ صبح جب آنکھ کھلی تو وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھے بیٹھے سو رہی تھی۔ وہ ساری رات یوں ہی بیٹھی رہی۔ میں نے دل ہی دل میں بولا، پھر میں اٹھ کے بیٹھا ہی تھا کہ وہ جلدی سے آنکھیں کھولتی، اٹھ کر اپنی ٹانگیں سیدھی کرنے لگی۔ میں تو اس کی نشیلی آنکھوں میں جیسے ڈوب رہا تھا۔ آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اس کی آواز پہ چونک کر میں نے اسے دیکھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، میں نگاہیں چرا کے بولا۔ قہوہ پھر بنا کے دیتی ہوں، انشاءاللہ آپ جلد ٹھیک ہو جائیں گے، وہ کہتی ہوئی باہر نکل گئی۔ میں فریش ہو کر اس کے قہوہ لے کر آنے کا منتظر تھا۔
मगर उसने खुद आने के बजाय मुलाजिमा के हाथ कहवा भेज दिया। मैंने वो कहवा पिया और बाहर नाश्ते की टेबल पे आया तो अंदर से आती आवाज़ों पे ठठक गया। भाभी कसम से ऐसे पराठे कभी नहीं खाए। क्या पराठा है, मुंह में घुल रहा है। मेरे छोटे भाई राहील ने कहा, क्या नौशी आ गई? मैं राहील के भाभी कहने पे बुड़बुड़ाता हुआ आगे आया तो आयजा को देखकर लब भींच के रह गया। सच में बेटा बड़ा जायका है, और ये नसरीन तो मेरा परहेजी खाना ही बड़ा बेकार बनाती है, मुंह लगाने को दिल नहीं चाहता, मेरी माँ ने कहा। मैं अंदर आया तो मेरे दोनों भाई मज़े ले लेके खाना खा रहे थे। मैं भी कुर्सी घसीट के बैठ गया, पराठा लेने लगा। ये आप क्या कर रहे हैं? आप ये मत लीजिएगा, आपकी तबीयत पहले ही ख़राब है। मैंने आपके लिए खिचड़ी बनाई है। वो बड़े हक से मेरे हाथ से वो पराठा लेते हुए बोली और फिर एक बाउल मेरे सामने रख दिया। मैं ये नहीं ले सकता, मुझसे नहीं खाया जाएगा। मैंने जल्दी से कहते हुए फिर से पराठे की तरफ हाथ बढ़ाया तो उसने जल्दी से पराठे वाली प्लेट उठा ली। ये क्या बदतमीजी है, मुझे ये खाना है, क्या मैं अपनी मर्जी से खाना भी नहीं खा सकता? मैं इंतहाई गुस्से से बोला। तो सब लोग मेरे इस तरह हाइपर होने पे हैरानगी से मुझे देखने लगे, क्योंकि मैं ज़्यादातर गुस्से में आपा नहीं खोता था और खाने की टेबल पर मुझे जिस तरह का भी खाना मिलता था मैंने कभी भी एहतजाज नहीं किया था। सॉरी, मैं आपको ये खाने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं दे सकती। आपकी तबीयत रात भर खराब रही है और ये खाने के बाद आपका मैदा फिर से डिस्टर्ब होगा। आप जितना मर्जी गुस्सा कर ले, मैं आपको ये खाने नहीं दे सकती। वो इत्मीनान से बोलती पराठा उठा के किचन की जानिब बढ़ गई। मेरे दोनों भाइयों राहील और फरहान की दबी दबी मुस्कुराहट मुझे मजीद भड़का गई। तुम्हें क्या लगता है तुम इस तरह की हरकत करके मेरा दिल जीत सकती हो? तुम कभी भी नौशीन की जगह नहीं ले सकती। वो यहाँ से गई है तो इसका ये मतलब नहीं है कि तुम उसकी जगह ले लोगी। यहाँ पे सब लोग इम्प्रेस हो सकते हैं क्योंकि ये सब लोग नौशीन को बर्दाश्त नहीं करते थे, मगर मैं नौशीन के बिना अधूरा हूँ, तो इसलिए बेहतर होगा जिस काम के लिए लाया गया है वो करो। आज रात तुम तैयार रहना क्योंकि इससे ज़्यादा मैं तुम्हें मोहलत नहीं दे सकता। मैं बोला भी तो क्या बोला, मैंने उसके इज्जत की वकार की धज्जियाँ उड़ा दी। सब लोग सर नीचे किए खाना खा रहे थे और मैं गुस्से से उठकर यूं ही ऑफिस चला आया। पूरा दिन मेरा बेचैनी में गुजरा। रह रह के मुझे अपने आप पे गुस्सा आ रहा था कि मैंने कैसे ऐसे अल्फाज बोल दिए। कुछ देर गुजरी, नौशीन अंदर दाखिल हुई। उसके चेहरे पर दबी संजीदगी थी। तुम उसके पास गए हो कि नहीं? उसने आते ही सवाल किया। बीमार था मैं 3 दिन से। मैंने कहा तो नागवारी से मुझे देखने लगी। शक्ल से तो नहीं लग रहा कि तुम इतने बीमार थे। तुम्हें सिर्फ बहाने बनाने आते हैं। मुझे पता होता वो लड़की तुम्हें अपनी तरफ माइल नहीं कर पाएगी तो मैं कभी भी ऐसा नहीं करती। वो चीख उठी और मैं पहली बार उसके रवैये पर इससे काफ़ी ज़्यादा हर्ट हुआ था। तुम्हें लग रहा है मैं बहाने बना रहा था। तुम मेरी फीलिंग्स को समझ ही नहीं सकती नौशीन। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इसीलिए आज तक उस लड़की के करीब नहीं गया, मगर तुमने घर छोड़ के अच्छा नहीं किया। मेरे घर वाले पहले ही तुम्हारे रवैयों की वजह से परेशान थे और वो लड़की, वो आहिस्ता आहिस्ता सबके दिलों में जगह बना रही है। मैं तल्ख लहजे में बोला। वो जिसके मर्जी दिल में जगह बना ले, मुझे कोई परवाह नहीं है। तुम्हारे घर वालों के रवैये हमेशा से मेरी जूती की नोक पर रहे हैं। उनका रवैया जैसा भी रहे मुझे कोई परवाह नहीं है। तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो आज रात तुम उसके पास जाकर अपना काम पूरा करोगे और मुझे जल्द अज जल्द खुशखबरी सुनाओ। वो चिल्ला के बोली। आवाज़ नीची करके बात करो, ये मेरा ऑफिस है। तुम मेरे घर वालों के खिलाफ हमेशा बात करती हो, मैं कभी तुमसे कुछ नहीं कहता, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि तुम अपनी हद पार कर दो। अपनी माँ की पढ़ाई हुई पट्टियों पे मत चलो, वरना एक दिन तुम बहुत पछताओगी। मैं भी पहली बार चिंगाड़ के बोला था तो उसने बेयकीनी से मुझे देखा और फिर रोती हुई वहां से चली गई। उसके यूं रो के जाने पे मैं पहली बार उसके पीछे नहीं भागा था, वरना उसका एक आंसू गिरते ही मैं बेचैन हो जाता था। मगर ना जाने आज क्या हुआ, मेरा दिल चाह ही नहीं रहा था कि मैं उसके पीछे जाऊं। शाम को थका मांदा घर पहुंचा तो लाउंज से हंसी की आवाज़ सुनाई थी। मैं जैसे ही आगे बढ़ा तो मेरी छोटी बहन अरिका हॉस्टल से वापस आई थी। भैया, वो चिल्लाते हुए आके मेरे सीने से लग गई और मेरा सारा गुस्सा जैसे हवा हो गया। मेरी जान बसती थी मेरी चुटकी में। फिर वो चहकते हुए अपने कॉलेज के किस्से सुनाने लगी और मैं बिना थके 2 घंटे तक उसे सुन सकता था। भैया प्लीज़ मेरा कॉलेज का एडमिशन यहाँ पे करवा दीजिए, मैं बहुत मिस करती हूँ सबको। और भैया मुझे पता चला है कि हमारे घर में जल्द ही बेबी आएगा, मुझे नौशी भाभी ने बताया था। वो बोली तो मैंने जोर से लब खींच लिए। क्या हुआ, आप सब लोग इस तरह क्यों मुंह बना के बैठे हैं? अरिका ने पूछा। खदीजा बेगम ने सारी बात उसे बताई
तो अरिका ने आंखें फाड़ फाड़ के मेरी तरफ देखना शुरू कर दिया। मतलब भाभी ने आपकी दूसरी शादी करवा दी? वो तो आपके साथ किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकती, तो ऐसे कैसे कर दिया उन्होंने? अरिका ने पूछा। अब नाराज होके जाके मैके बैठी हुई है और मुझे तो बहुत खुशी है। कम से कम ऐसी वैसी शक्ल देखने से जान छुटी। राहील ने कहा। ये बिल्कुल ठीक नहीं। और राहील भाई, आप प्लीज मेरी नौशी भाभी के बारे में ऐसा कुछ मत बोलिएगा। आप अच्छी तरह से जानते हैं ना, मैं उनके खिलाफ कुछ नहीं सुन सकती। वो मुंह बसोर के बोली। अरे छोड़ो तुम उनको, तुम आयजा भाभी से मिली? अरे कमाल की लड़की है, फरहान ने चहक कर कहा। प्लीज, मेरी नौशी भाभी के सामने कोई भी लड़की नहीं टिक सकती। पता है, मेरी फ्रेंड्स उन्हें देख के कहती हैं कि ऐसा लगता है आसमान से कोई हूर उतरी हो। अरिका तो अपनी भाभी की दीवानी थी। आयजा उनके सामने बेशक बहुत प्यारी नहीं है, मगर उनका दिल बहुत प्यारा है, और यही सब चीज़ सबसे ज़्यादा अहम होती है। मुझे अगर कभी ज़िंदगी में दोबारा ऐसी लड़की मिली ना, तो मैं उसी से शादी करूँगा, राहील ने कहा। और फिर उसी वक्त आयजा सलीके से दुपट्टा सर पर जमाए चाय की ट्रे थामे अंदर आ गई। कैसी तबीयत है आपकी? उसने मुझसे पूछा तो मैं खोजती निगाहों से उसके चेहरे को देखने लगा, तो वो निगाहें चुरा गई। मैं ठीक हूँ, मैंने सपाट लहजे से कहा। तो वो चुपचाप वापस पलट गई। कुछ देर के बाद मैं चाय पीकर कमरे में आया तो बेड पे मेरा नाइट ड्रेस पड़ा था। मैंने गहरा सांस भरते हुए कपड़े उठाए और वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। अगले दिन मैं सर दर्द की वजह से दोपहर को कुछ देर आराम करने घर आया, तो कमरे में दाखिल होने ही वाला था कि अंदर से आती आवाज़ पर ठठक गया। आप नौशीन भाभी की जगह लेने की कोशिश मत कीजिएगा। आपको जो कमरा दिया गया है, आप उसमें होने के बजाय यहाँ पे क्यों हैं? अरिका आयजा पे चिल्ला के बोली। आई एम सॉरी, मेरे कमरे का शावर नहीं चल रहा था, इसीलिए मैं यहाँ पर आकर नहा ली, वरना मैं यहाँ नहीं आती। आयजा हमेशा की तरह नरम लहजे में जवाब दे रही थी। आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप जिस काम के लिए यहाँ पे लाई गई हैं वो कीजिए। नौशीन भाभी से मेरी बात हो चुकी है। उन्होंने कहा है कि मैं आपको लास्ट बार ये बता दूं कि अगर आप ये काम करेंगी तो ठीक है, वरना दूसरी सूरत में कल आप अपने घर चली जाएंगी। हम किसी और लड़की का इंतजाम कर लेंगे। अपनी 17 साला बहन के मुंह से ऐसी बात सुनकर जैसे मेरे लिए तो मेरे पाँव पर खड़ा होना दुश्वार हो गया। मुझे नौशीन पर बेहद गुस्सा आया था। मैं दरवाज़ा खोल के अंदर दाखिल हुआ तो अरीका के चेहरे पर घबराहट भरे तासुरात उभर आए। आइंदा से इस तरह की बकवास की ना तुमने, या मैंने तुम्हारे मुंह से इस तरह की बात सुनी, तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। मैं उस पर चिल्लाया तो वो सहम सी गई। भैया, मैं तो बस ऐसे ही। वो लब कुचलते हुए बात अधूरी छोड़ती रोती हुई बाहर निकल गई। जरूरत क्या थी तुम्हें यहाँ आने की? तुम्हें अपनी हदूद का पता होना चाहिए। तुम जो हरकतें करती फिर रही हो ना, अच्छी तरह से जानता हूं मैं। और मैं तुम्हें पहले भी बता चुका हूं कि मैं नौशीन के अलावा किसी औरत की तरफ निगाह उठाकर भी नहीं देखता। मैंने अपना गुस्सा फिर उस पर निकाला। वो चुपचाप सर झुकाए खड़ी थी। भैया, किस तरह बात कर रहे हैं आप भाभी से? राहील ने अंदर दाखिल होते हुए नागवारी से कहा। तुम मेरे और मेरी बीवी के बीच में मत पड़ो। तुम सब लोगों के जो पर निकल आए हैं ना, अच्छी तरह से देख रहा हूं मैं। मेरे सब्र को आप सब आजमा रहे हैं, मैंने गुस्से से कहा, और फिर वापस पलट आया। मैं कितनी देर सड़क पर बेमकसद गाड़ी दौड़ाता रहा, फिर नौशीन से मिलने उसकी माँ के घर आ गया। मैं मुलाजिम के साथ जब लाउंज में दाखिल हुआ तो अंदर से आती आवाज़ों को सुन के रुक गया। मुझे बहुत परेशानी हो रही है मम्मा, प्लीज़ मुझे जाने दीजिए। अभी अभी मुझे अरीका ने जो कुछ बताया है ना, वो सुन के मेरी जान निकल रही है। नौशीन की आवाज़ कानों से टकराई। जब तक वो अपनी दूसरी बीवी को छू नहीं लेगा तुम उसके पास नहीं जाओगी। उसके अंदर की तलब को बढ़ने दो, वो अपनी तलब उससे पूरी करेगा। अगर यूं ही तुम उसके पास रही तो वो लड़की वहां से कभी नहीं जाएगी। तुम अरीका की बात पर बिल्कुल भी कान मत धरो। वो तो बेवकूफ़ सी लड़की है, उसे क्या पता। तुम्हारा शौहर सिर्फ तुम्हारा है, सब जानते हैं। कितनी मोहब्बत करता है वो तुमसे, तुम्हारे अलावा वो किसी को भी नहीं देखेगा। नौशीन की माँ की बात सुनकर मैं लब भींच कर उससे मिले बिना ही पलट आया था, और घर आकर मैं सीधा आयजा के रूम में आया तो वो कंबल में दुबकी सो रही थी। मैं चलता हुआ उसके पास आया, जोर से कंबल खींच के उतारा तो वो हड़बड़ा के उठ बैठी। मैंने अपनी शर्ट उतार के दूर उछाली और उस पे झुकता अपना हक जताने लगा, तो वो खुद को छुड़वाने के लिए भरपूर मुजाहिमत कर रही थी। अपनी हद में रहो तुम यहाँ इसी काम के लिए लाई गई हो, तो एहतजाज क्यों? मैंने उसके जबड़े भींच के कहा, तो वो नम आंखों से मुझे देखने लगी। मेरा गुस्सा उस वक्त मेरी अकल को खा चुका था। मैंने दरिंदों की तरह अपना सारा गुस्सा उस पर निकाला और पुरसकून होकर अपने कमरे में चला आया। सुबह मुलाजिमा के धड़ाधड़ दरवाज़ा नॉक करने पर मैं उठा। क्या मुसीबत पड़ गई जो सुबह सुबह तुम लोग मेरे सर पे आ गए हो?
میں نے چیخ کر کہا۔ صاحب جی، وہ عائزہ بی بی بے ہوش پڑی ہیں۔ ملازمہ کی بات پر میں دھک سے رہ گیا۔ میں بھاگتا ہوا اس کے کمرے میں آیا تو وہ ہوش و حواس سے بیگانہ لیٹی تھی۔ بخار سے اس کا جسم آگ کی مانند تپ رہا تھا۔ میں اس کے نازک سے وجود کو باہوں میں بھر کے تیزی سے باہر کو بھاگا۔ راحیل میرے ساتھ ہی تھا۔ وہ میری آغوش میں بے ہوش لیٹی تھی۔ ہاسپٹل پہنچے تو ڈاکٹر نے فوراً ایمرجنسی میں ایڈمٹ کر لیا۔ کچھ دیر کے بعد ڈاکٹر باہر آئی۔ کیا لگتی ہیں یہ آپ کی؟ ڈاکٹر نے سخت لہجے میں پوچھا۔ بیوی ہے میری، میں آہستگی سے بولا۔ آپ نے اپنا حق لیا ہے اس سے یا اسے مجروح کیا ہے؟ آپ کی درندگی کے نشانات اس کے جسم پہ موجود ہیں۔ عجیب انسان ہیں آپ جیسے مرد پتہ نہیں اس کو اپنی مردانگی سمجھتے ہیں۔ شیم آن یو۔ ڈاکٹر بولتی جا رہی تھی اور راحیل بھی مجھے تعصب سے دیکھ رہا تھا، اور میں تو جیسے شرم سے زمین میں گڑ گیا۔ مجھ سے واقعی بہت بڑی زیادتی ہو گئی تھی۔ جتنا میرے اندر غصہ بھرا تھا میں اس پہ نکال چکا تھا۔ گھر پہنچا تو ملازمہ اس کی حالت میری ماں کو بتا چکی تھی۔ میری ماں نے مجھے بہت ڈانٹا اور میں تو جیسے سر تک نہیں اٹھا پایا تھا۔ میں گم سم سا سگریٹ پہ سگریٹ پھونکے جا رہا تھا اور میرے اندر گھٹن تھی۔ تبھی ایک ہاتھ کندھے پہ ٹھہرا۔ سر اٹھایا تو نوشین تھی۔ وہ جلدی سے میرے پاس آ بیٹھی۔ میں اس کے گلے لگ گیا۔ تھینک یو سو مچ، وہ بولی تو میں ساکت رہ گیا۔ تم میری درندگی پہ تھینک یو بول رہی ہو؟ میں نے صدمے بھرے انداز میں کہا۔ اٹس اوکے آن، یہ سب نارمل بات ہے اور یہ تو ہونا ہی تھا نا، ہم اسے اس کے تھوڑے زیادہ پیسے دے دیں گے۔ نوشین کی بات پر میں نے کرب سے آنکھیں مینچ لیں۔ وہ کسی کی عزت نفس کو پامال ہونے پہ پیسے دے کر اس کا زخم سینا چاہتی تھی۔ مجھے پہلی بار نوشین سے کراہیت محسوس ہوئی۔ میں آہستگی سے اس سے دور ہو گیا۔ پھر وہ گھر واپس آ چکی تھی مگر کمرے سے باہر ہی نہیں نکلتی تھی۔ میں اس کے پاس کمرے میں جاتا تھا تو وہ بری طرح سے سہم جاتی تھی اور میں مزید خود کو زمین میں گڑا ہوا محسوس کرتا تھا۔ پھر 1 ماہ کے بعد نوشین اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی۔ ٹیسٹ رپورٹ آنی باقی تھی۔ جیسی ٹیسٹ رپورٹ آئی تو نیگیٹو تھی۔ یہ سب کیا ہے؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ابھی بھی خوشخبری نہیں ملی؟ وہ چیخ اٹھی۔ میں نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ کیا ہو گیا بیٹا؟ تمہاری شادی کو بھی تو 8 سال ہو گئے نا، تمہیں بھی نہیں ملی خوشخبری؟ اور یہ قدرت کی باتیں ہوتی ہیں، اگر ہونا ہوا تو ہو جائے گا، تم اتنی پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ خدیجہ بیگم نے کہا۔ اچھا، جب مجھے نہیں ہو رہا تھا تو آپ سب کو بہت پرابلم تھی، اب اسے نہیں ہو رہا تو آپ سب کو قدرت کی باتیں یاد آ گئی۔ اس میں سارا قصور اس لڑکی کا ہے، یہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے۔ نوشین نے سر جھکائے کھڑی عائزہ کو دیکھ کر پھر سے کھلی باتیں کرنی شروع کر دی۔ میرے بھائی شرم سے اٹھ کے چلے گئے۔ عائزہ بیٹا تم کمرے میں جا کے آرام کرو، خدیجہ بیگم نے کہا تو وہ چپ چاپ چلی گئی۔ اب بہت ہو چکا یہ گندا کھیل، مزید میرے سامنے یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ اس گھر میں لڑکے ہیں، میری بیٹی ہے چھوٹی سی، یہ کس طرح کی کھلی باتیں کرتی ہے یہ؟ خدیجہ بیگم بھی پھٹ پڑی۔ آپ بیچ میں مت بولیے ممی جی، اور ہاں اب تم لاسٹ بار اس پر اپنا حق جتاؤ گے، اور اگر اس بار بھی رزلٹ نیگیٹو ہوا تو اس لڑکی کو طلاق دے دینا، میں کوئی اور ڈھونڈ لوں گی، اور تب تک میں مما کے پاس ہی رہوں گی، نوشین نے سرد لہجے میں کہا اور بیگ تیار کرنے کمرے میں چلی گئی۔ میں گم سم سا واپس پلٹ آیا۔ جیسے ہی کمرے میں آیا تو نوشین جلدی سے میرے پاس آئی۔ تم اس کے ساتھ بڑی نرمی سے رہنا، کیونکہ ڈاکٹر کہتی ہے کہ کنسیو کرنے کے لیے عورت کا پوری طرح پرسکون رہنا ضروری ہے۔ وہ یہ کہتے ہوئے مجھے سمجھاتی جا رہی تھی اور میں چپ چاپ سن رہا تھا۔ اگلے دن میں کمرے میں گم سم سا بیٹھا تھا جب عائزہ خود ہی میرے پاس آئی، انگلیاں چٹکھاتے ہوئے میرے پاس بیٹھ گئی۔ آپ کو جو کرنا ہے کر لیجئے، میں مزید اس گھٹن میں نہیں رہ سکتی، وہ نم لہجے میں بولی تو میں اس کے لہجے پر بے چین سا ہو گیا۔ اس کے قریب ہوا، نرمی سے اس کی پیشانی پہ لب رکھ دیے۔ وہ گہرا سانس بھرتی زور سے آنکھیں میچ گئی۔ مجھے تمہاری ضرورت ہے عائزہ، مجھے سکون چاہیے، مجھے تم چاہیے ہو، پوری رضامندی سے۔ میں گھٹنوں کے بل بیٹھا اس سے اسی کو مانگ رہا تھا۔ وہ ساکت و جامت سی مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں کل آؤں گا تمہارے پاس، تمہیں چھو کر معتبر کرنے، تم میرا انتظار کرو گی؟ میں نے امید بھرے لہجے میں کہا تو وہ نم آنکھوں سے مجھے یک ٹک دیکھے جا رہی تھی۔ پھر وہ چپ چاپ اٹھ کے چلی گئی۔ اگلے دن رات کو میں اس کے کمرے میں گیا تو وہ میری ہی منتظر تھی۔ نائٹی میں ملبوس وہ نگاہیں جھکائے میری دھڑکنوں میں انتشار پیدا کر گئی۔ پھر میں اس کی قربت میں دنیا جہان بھول چکا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے میں کھوئے تھے۔ اس کا نرم وجود میری ساری ٹینشن کو دور کر گیا تھا۔ میں پرسکون ہو کر اسے یوں ہی رات بھر باہوں میں لیے سوتا رہا۔
اگلے دن صبح اس کے بال جھٹکنے پہ آنکھ کھلی تو وہ صبح کی ٹھنڈی دھوپ کی مانند لگی۔ میں اس کی طرف بڑھا اور اسے باہوں میں بھر لیا۔ وہ واقعی میرے لیے باعث سکون تھی۔ ہر دن مجھے اس سے وہ سکون ملا جو کئی برس سے نہیں ملا تھا۔ پھر اسی مہینے جب اس نے مجھے باپ بننے کی خوشخبری دی تو میں خوشی سے پاگل ہوتا اسے چومتا چلا گیا۔ اسی وقت نوشین اندر داخل ہوئی، مجھے مبارکباد دیتے ہوئے میرے گلے لگ گئی۔ تھینک یو، وہ عائزہ سے بولی اور پھر مجھے لے کر کمرے میں آ گئی۔ مجھے فخر ہے تم پہ، تم نے میری بات کا مان رکھ لیا اور اس سے نرمی سے پیش آ کے سب کچھ ٹھیک کر دیا۔ اسی طرح 9 مہینے تک اس کے ساتھ رہنا ہوگا تاکہ ہمارا بچہ صحت مند پیدا ہو۔ طلاق کے پیپرز میں تیار کروا چکی ہوں، جیسے ہی وہ بچہ دے گی تم اسے طلاق دے دو گے۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور میرا دل جیسے ڈوب کر ابھرا تھا۔ عائزہ کے دور جانے کا خیال ہی میری روح کو گھائل کر گیا۔ میں نوشین کو کیسے بتاتا کہ میں نے یہ سب اس کا مان رکھنے کے لیے نہیں، اپنے دل کی خاطر کیا تھا، اور اس 1 ماہ میں عائزہ اس کو ہٹا کر میرے دل پر براجمان ہو گئی تھی۔ نوشین اپنے خواب بتا رہی تھی اور میں چپ چاپ سن رہا تھا، اور باہر کھڑا ایک وجود یہ باتیں سن کر جیسے پوری جان سے ہل گیا۔